जो कुछ लोगों के रूबरू हो रहा है और जो कुछ उनके पीछे हो चुका है उसे सब मालूम है, और लोग उसकी मालूमात में से किसी चीज पर दस्तरस हासिल नहीं कर सकते। हाँ, जिस कदर वो चाहता है उसी कदर मालूम करा देता है। उसकी बादशाही और इल्म आसमान और जमीन सब पर हावी है। कौन? वो जो ना खत्म होने वाली इस हैरत अंगेज कायनात का मालिक है और इससे कई गुना बड़ा और आला रुतबे वाला है, जिसमें उसी की बहुत बारीक जर्रे बराबर सी उसी की जमीन है जो पहले मुर्दा थी, फिर उसी ने ही इसमें जान डाली ऐसी ऐसी मिलावटें करके जो आसमान से आईं, जिसमें पानी भी था, जिससे ये ज़मीन निखर गई ताकि इसी में हर तरह की मखलूक पैदा हो जाए। वो जो शुक्रगुजार हों और उसकी पैरवी करें उस हस्ती की जो बहुत अजीम है, जिसने सूरज, ज़मीन, चाँद, दिन और रात कर दी है हमारे लिए और उन सब के लिए जो एक दूसरे का ज़रिया बने जीने के लिए, जिसने इस ज़मीन को हरा भरा कर दिया फल, सब्जियों और बहुत कुछ चीज़ों से, जिसमें खाएं पिएं जैसे वो चाहें, जिसने रहमत बरसाई और इंसानी शुरुआत की हज़रत आदम और बीबी एवा से, उसने ही इनको सही और गलत रास्ते से आगाह किया। उसी ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस कदर आजमाया ताकि अपनी बहुत प्यारी सी चीज़ को मेरे लिए कुर्बान करे। उसी ने इसे खुद के फैसले पर चलने की तौफीक दी ताकि अपना ईमान और अपनी सच्चाई दिखाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना बड़ा दिल रखकर अपने लगते जिगर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ही उसके लिए कुर्बान करना चाहा। उसी ने इसकी सच्चाई को परख दिया कि मैं इस पर रहम खाऊं, जिसने इस कुर्बानी को बदल दिया कि इब्राहीम इसकी जगह इस भेड़ को कुर्बान करो, मैं तुमसे मुतमईन हूँ, उस पर सच्चा ईमान रखो, फिर देखो वो क्या से क्या कर सकता है, जो बहुत रहमान, रहीम और अजीम आला वकार है। उसी ने ये साबित किया कि कुर्बानी के बगैर जीत मुमकिन नहीं। और ये है वक्त और वजूद। आपको खुशामदीद। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। किसने नूह अलैहिस्सलाम को इतनी ज़्यादा लकड़ी दी ताकि वो कश्ती बना सके, जिससे नूह अलैहिस्सलाम ने हर किस्म के जानवरों को एक बड़ी कश्ती में डालकर बचाया। ये उसी की तरफ से एक मौजज़ा था। और किसने ये पैगाम पहुंचाया कि आफत आने से पहले नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में चढ़ो। ये पैगाम चप्पे चप्पे कोने कोने तक गया, वहाँ तक भी जहाँ पहुँच पाना नामुमकिन था। इस ज़मीन को शफ़ाफ़ करने के लिए उसी ने तारीख की सबसे बड़ी बरसात की। नूह अलैहिस्सलाम की चाह के मुताबिक उसी ने तो खास परिंदों को ये काम सौंपा ताकि जाओ उस कश्ती को ढूंढो जो मेरी पनाह है। कभी सोचा कि तुम्हारी तन्हाई में कौन तुम्हारा बड़ा सहारा है, और हम पर उसी का बड़ा एहसान है कि हम इंसान हैं। कभी महसूस हुआ कि खुली सवारी में एक मासूम बच्ची की आंखें कैसे महफूज रहती हैं, और सोते वक्त कौन है जो हमारी हिफाजत करता है, चाहे हम खुले में क्यों न सो जाएं। देखो इस आज़ाद आसमान को जिसमें हम आज़ादी से आराम करते हैं, और देखो इन अरबों सितारों को जो किस कदर बगैर सहारे के एक दूसरे से अलग सजा कर रखे हैं।
اور اس زمین کے لیے اسی نے حفاظتی چھت بنا کر رکھی ہے۔ اور یہی آسمان الگ الگ صورتوں میں گھنے بادلوں کی حالت بن کر پانی برساتا ہے، جسے ہم بارش کہتے ہیں۔ اور کون اسی پانی میں ہر قسم کی جاندار چیز پیدا کرتا ہے کہ کیسے اس بارش سے وہ ہر میلی چیز صاف کی جاتی ہے۔ اگر بارش اس کی رحمت ہو تو ہر زندہ اور بے جان چیز کھل جاتی ہے، جس میں ہمارا بس نہیں، وہ کیسے ہری بھری ہو جاتی ہے جیسے کسی نے اچھی سنبھال کی ہو۔ یہی اس کی حفاظت اور رحمت ہے۔ چاہے بنجر بے جان، لیکن اسی میں بھی اسی کی جان ہے۔ ہمارا اتنا بھی بس نہیں جو ہمارے پاس ہے کہ یہ سمندر جسے ہم پورا جان پائیں، جیسے بادلوں کی بنتی صورتیں جو کہتی ہیں جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے۔ جیسے یہ زمین سمجھو اس کا ایک چھوٹا سا معجزہ ہے، تو بے شک اس کا خالق بہت بڑا ہے، جس کی پہچان اور کلام اس کی عظیم قدرت ہے۔ ذرے ذرے میں جس کی حکمت عملی موجود ہے، چاہے وہ وقت گزرا ہوا ہو یا آنے والا، وہ ہر وقت ہر چیز وجود ہونے سے پہلے اور ختم ہونے کے بعد بھی اس سے واقف رہتا ہے۔ کائنات کی حیرت انگیز اور بلند گہرائی ہو یا بہت باریک چھوٹے سے بھی چھوٹی، اسی کی مرضی کے بغیر حرکت نہیں کر سکتی۔ اگر ہمارے پاس اتنی قوت آ جائے پھر بھی ہم اسی کی چاہ کے بغیر دسترس حاصل نہیں کر سکتے۔ لیکن جس نے ہمیں اس کا مقام اور اس کی پہچان دی، وہ اسی کا چنا ہوا عالم کائنات میں عالم اسلام کا مالک ہے۔ ہاں، محمد مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس سے ہم اس قدر قابل ہوئے کہ انسانیت کی بھلائی کی خاطر اسی کے خوبصورت کلام کو خوبصورتی سے انسانوں کو اچھی صلاحیت کے ساتھ اس جلیل القدر سے متعارف کروائیں، تاکہ انسان اپنی زندگی اپنا سب کچھ اسی کی امانت سمجھے اور حق سچ کے راستے میں آئے، اس رب کی راہ میں اپنے دل کو روشن کرے، جیسے وہ اندھیری رات کو ایک روشن دن میں بدلتا ہے۔ جیسے قرآن پاک کی روشنی، چاہے انہیں کتنی مشکلاتیں کیوں نہ آئیں، وہ رب العزت کہتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں، چاہے تمہارے سامنے پہاڑوں جیسا مشکل راستہ کیوں نہ ہو۔ جیسے جنگ احد میں کیسے شیطانی راستے میں اپنی طاقت میں غرور سے آنے والے کو جھٹ سے ڈھیر کر دیا، جس نے یہ کر دکھایا کیونکہ وہ اسی کا شیر خدا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ، جسے معجزے سے دنیا کی بہترین تلوار ملی، وہ تلوار اس رب کی تلوار ہے جس کا نام ذوالفقار ہے۔ وہ جو رب کے راستے ستائے گئے کیوں نہ ہوں، چاہے کتنی مشکلاتیں کیوں نہ سہی ہوں، وہ لوگ پھر بھی بڑی جیت میں ہیں، کیونکہ وہ تخلیق کائنات کے پیروکار ہیں۔ جیسے نوح علیہ السلام اور اس کا خاندان، اور یوسف علیہ السلام جسے کنویں میں ڈالا گیا، وہی کنواں اس کا بڑا مرتبہ پانے کا ذریعہ بن گیا۔ ان بھائیوں میں سے لاوی جس سے کچھ احساس ہوا یوسف پر، وہی سے پھر موسیٰ علیہ السلام آئے، جو اپنا لشکر یعنی وہ قوم بنی اسرائیل جو فرعون سے آزاد کروانے کے لیے، جو پہلے فرعونوں کی غلامی میں بہت اذیت اور ظلم سہتی تھی، انہیں چھڑوایا۔ تو کس نے ان منکروں کو جو خود کو خدا مانتے تھے دریا کو کھول کے انہیں ڈبو دیا، اور کس نے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ طاقت دی کہ مردہ جو کچھ دنوں پہلے فوت پا گئے ہوں انہیں ایسے اٹھائے جیسے نیند میں سوئے ہوئے کو۔ اس رب کا وعدہ ہے کہ قیامت سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کو واپس زمین میں اتاریں گے،
جیسے قیامت کے دن سب انسانوں کو بھی، تو بے شک وہی ہے جو ہر پل ہر جگہ موجود ہے۔ ہاں، اللہ پاک، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا اللہ، اللہ جل جلال۔ خانہ کعبہ یہ اللہ کی اس دنیا میں سب سے بڑی عبادت گاہ ہے، جہاں پر حجر اسود تخلیق ارض پتھر موجود ہے۔ یہ مقام اسی طرح ہے جیسے کائنات کا نظام۔ ہاں، بالکل یہی حقیقت اور سچ ہے۔ اللہ کی ہر تخلیق اور اس کی ہر خوبصورتی کو پرکھ کر ہم صرف اللہ کی حکمت عملی سے فائدہ یا معلومات لے سکتے ہیں۔ ہم کوئی جاندار چیز تخلیق نہیں کر سکتے، کیونکہ بے شک اللہ ہی اس کا مالک اور خالق ہے۔ چھوٹے سے بھی چھوٹی گہرائی تک یا آسمانوں کے آخر کناروں تک اسی کی بادشاہی ہے۔